बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आखिर वो क्या वजह है कि सुप्रीम कोर्ट या चीफ जस्टिस फुल कोर्ट से भाग रहे हैं या फुल कोर्ट के मुतालबे को मुसलसल नज़रअंदाज करते हुए अपनी मर्जी का बेंच बनाकर और अपनी ही मर्जी का फैसला सुनाना चाहते हैं। और इसके अलावा पार्लियामान, जिस तरह मैं पिछले कई प्रोग्रामों से कह रहा था कि वो घड़ी आने वाली है जब पार्लियामान अपनी सुप्रीमेसी को मनवाने के लिए एक बार उसको मैदान में आना पड़ेगा। और इस वक्त जो है वो कल तक पार्लियामान जो है वो डिफेंसिव पोजीशन में थी और आज सुप्रीम कोर्ट जो है वो अपनी सुप्रीमेसी के दिफा के लिए अपनी जंग लड़ रही है। तो बहरहाल आज पार्लियामान में इंतहाई अहम उमूर पर जो है वो बात हुई है। हम इन तमाम उमूर पर तफसील से बात करेंगे और ये बहुत ज़रूरी भी हो गया है, क्योंकि अब मामला जिस तरफ जा रहे हैं, अब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाना चाहिए। जिस तरह 183 के सबसेक्शन 3 का बेदरेग इस्तेमाल करके और जो है वो वन मैन शो जो है, जिस तरह होता है ना वन मैन पावर शो, यानी जो सुप्रीम कोर्ट का जो चीफ जस्टिस था वो सुपरमैन था, कहीं सुपरमैन लगता था, कहीं बैटमैन लगता था। जिस तरह जो साकिब निसार थे वो जो है वो बैटमैन लगते थे और मौजूदा चीफ जस्टिस सुपरमैन लगते हैं। तो बस इनकी नज़र में सब कुछ जिस तरह है उसको घुमा दो, चाहे फिर 63A को आर्टिकल 17 के साथ नथी करके भी अपनी मर्जी का अगर हमको फैसला सुनाना है तो भी हम सुना देंगे। हम जो है वो सदारती रेफरेंस पर हम वही इंटरप्रिटेशन करेंगे, वही इंटरप्रिटेशन देंगे जो हमारे सदर मुमलकत साहब को चाहिए, क्योंकि जाहिर है कि सदर साहब थे और उस वक्त मामला सिर्फ सदर का भी नहीं था, क्योंकि उस वक्त जो मामला थे वो सदर के पीछे कुछ और कुव्वतें भी कार फरमा थीं और वो कुव्वतें आज भी अदलिया में किसी न किसी हद तक बहुत बुरी तरह से असर अंदाज हैं। यानी एक चीफ जस्टिस मुसलसल पिछले कई सालों से जो है वो 183 के सबसेक्शन 3 का इतनी बेदर्दी से इस्तेमाल करते आए हैं कि अब हर वकील की ये ख्वाहिश होती है कि वो एप्लीकेशन दे के वो दरख्वास्त करते थे कि सर जी हमारे इस केस पर सो मोटो लिया जाए। तो सो मोटो एक ऐसी टर्म बन गई है जिसका जो है वो एक दो दहाइयों से पहले कोई वजूद नहीं था। यानी सो मोटो क्या होता है इस चीज़ का जो नहीं होता था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जो फर्स्ट प्रायोरिटी होती थी वो ये होती थी कि जो केसेस इस वक्त अदालत में पेंडिंग हैं उनको निकाला जाए। सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त तक 55,000 केसेस और रेफरेंसेस ज़ेर इल्तवा हैं पिछले कई सालों से, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उन केसेस को न तो प्रायोरिटी दी जा रही है, न सुना जा रहा है और ना ही उनको सुप्रीम कोर्ट के स्टोर रूम से निकालने की जहमत की जा रही है। तो यकीनन फिर आज जिस जगह खड़े हुए हैं ये जगह बहुत भयानक है। यहाँ से देखते हैं तो अगर हम यहाँ से अगर गौर से देखते हैं तो हमें अदालत में इतनी बड़ी तकसीम नज़र आती है कि उस तकसीम को अगर हम और थोड़ा सा गौर से देखते हैं तो वो तकसीम हमें बगावत की शक्ल में नजर आती है। यानी ऐसा लग रहा है कि जैसे सुप्रीम कोर्ट के अंदर सीनियर जजेस ने जो है वो चीफ जस्टिस के खिलाफ ऐलान बगावत कर रखा है। और हो भी तो क्यों ना हो, आखिर सुप्रीम कोर्ट के वो जजेस जिनको आगे चल के चीफ जस्टिस बनना है उनको अगर आप धकेल के पीछे फेंक देंगे और जूनियर जजेस को और हम ख्याल बेंच बनाएंगे तो फिर यकीनन सिचुएशन जो होगी वो बहुत क्रिटिकल होगी। ज़रा मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि जब जो है वो गुलाम महमूद डोगर का केस चला था तो क्या उसमें इलेक्शन के मामला का कोई जिक्र था? जिक्र सिर्फ इतना था कि इलेक्शन कमीशन ने गुलाम महमूद डोगर को ट्रांसफ़र करवाया था, इसलिए कि गुलाम महमूद डोगर पीटीआई के वर्कर के तौर पर काम कर रहा था और परवेज इलाही के मुंशी के तौर पर अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहा था। तो यकीनन उसके बाद जो कुछ हुआ सो हुआ वो आपको पता है। उसके बाद आप ये भी जानते हैं कि उसके बाद फिर 9 रुकनी बेंच बना और उस 9 रुकनी बेंच में से अपना जस्टिस मज़हर अली नकवी और जस्टिस मेरे ख्याल में मुनीब अख्तर थे शायद, वो उससे बाहर हो गए। और उसके बाद फिर ये 7 रुकनी बेंच बना और 7 रुकनी बेंच में से 2 जजेस को, यानी जस्टिस अतर मुन्नुल्लाह साहब को और जस्टिस एक और हैं जहन पे मेरे नाम नहीं आ रहा, उनको फिर जी मतलब खुद ही आउट कर दिया गया। यानी उनको बेंच में बिठाने की जहमत
یعنی ان کو کہا ہی نہیں گیا کہ آپ بینچ کا حصہ ہیں، جسٹس اطہر من اللہ صاحب کو اور ایک اور ان کے ساتھی یایا آفریدی صاحب کو، کہ آپ اس بینچ کا حصہ تھے۔ اس کے بعد پھر انہوں نے جو اپنا جو ڈیسیشن دیا، اس کو ڈیسیشن کہتا ہوں، فیصلہ کہتا ہوں میں، وہ نوٹ نہیں تھا، وہ ڈیسیشن تھا، تو اس کے بعد ان کو آؤٹ کر دیا گیا۔ پھر جو بینچ بنا، یعنی جو چیف جسٹس تھے، اس نے جسٹس عمر عطا بندیال سے کہا کہ چیف جسٹس کو کہیں کہ اب جو بینچ ہوگا اب ان ججز پر مشتمل ہوگا، جس میں جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس منیب اختر، جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس امین الدین اور جسٹس جمال خان مندوخیل۔ اب اس میں جسٹس منیب اختر، جسٹس اعجاز الحسن، یہ وہ نام ہیں جو پہلے سے ہی متنازع ہیں، اور جسٹس جو ہے وہ معین الدین اور جسٹس جمال خان مندوخیل، اپنا جسٹس معین الدین کو اب ایک بار پھر سے اس کو لا کے اس میں رکھ دیا گیا ہے۔ تو جب سپریم کورٹ کے معاملات اس حد تک ہو گئے اور سپریم کورٹ ہر لحاظ سے یعنی عمران خان کے دفاع کے لیے میدان میں نکلی ہوئی تھی، اور سپریم کورٹ ہر صورت میں پی ٹی آئی کو ہر صورت میں دونوں صوبوں میں جو ہے وہ اقتدار دلانا چاہتی تھی، تو اسے پہلے والے ولاگ میں جس طرح میں نے کہا ہے کہ اس کو اقتدار دلانے کا بہت آسان سا کانسٹیٹیوشنل طریقہ ہے، وہ یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ دونوں اسمبلیاں ریسٹور کر دیں، کیونکہ ان کی ڈیزولیشن بھی تو کانسٹیٹیوشنلی نہیں ہے۔ کیا فرد واحد کے تسکین کے لیے کیا یہ جو اسمبلیوں کی تحلیل ہوئی ہے کیا وہ کانسٹیٹیوشنلی ہے؟ کیا یہ اسمبلیاں 5 سال کے لیے منتخب ہو کر نہیں آئی تھیں؟ یعنی اگر فرد واحد کو کوئی برا خواب آئے اور وہ نیند سے اٹھے اور نیند سے اٹھ کر اسمبلی تحلیل کر دیں تو اس کو کوئی پوچھنے والا بھی نہ ہو، اس طرح تو نہیں ہے۔ تو بہرحال اس وقت جو ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ عدلیہ مطلب میرے لیے ذہن میں سوال ہے کہ عدلیہ جو ہے اس وقت کیا وہ ایک جو آئین کی جنگ لڑ رہی ہے، یا ود ان دا کانسٹیٹیوشنل جو ان کی لمٹس ہیں اس کے اندر رہ کر ایک آئینی جنگ لڑ رہی ہے، یا اپنے انا کی تسکین کی جنگ لڑ رہی ہے۔ یعنی ایک غلط کام ہم سے ہو گیا ہے، اب اس کو جسٹیفائی کیسے کرنا ہے، اسی لیے بڑے کہہ کر گئے کہ بیٹا ایک جھوٹ بولو گے تو اس کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں۔ تو بہرحال اب آج پارلیمان نے وزیر اعظم نے اپنے خطاب میں ایک بہترین چیز کہی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ جی اگر محمد خان بھٹی اور یہ جو جسٹس اپنا یہ فواد چودھری اور ان کے بھائی کی ویڈیوز اور پرویز الہی کی ویڈیو جو آڈیوز اور ویڈیوز ہیں ان کا فرانسک کروا لیں نا، ان کا فرانسک کروا لیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اگر تو وہ ویڈیوز جعلی ہیں تو پھر جو ہے وہ ان کو سزا دی جائے، اور اگر یہ آڈیوز اور ویڈیوز درست ہیں تو پھر جن ججز کا جو ججز کرپٹ پریکٹسز میں ملوث ہیں پھر ان کا محاسبہ ہونا چاہیے، اور یہ تو خود سپریم کورٹ کے اپنے حق میں بہتر ہے۔ لیکن جو ہے وہ آپ کو یاد ہوگا کہ چیف جسٹس نے کہا تھا کہ آڈیوز اور ویڈیوز سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم ان کو نہیں مانتے۔ بھائی کیسے نہیں مانتے آپ کو ماننا پڑے گا، آج نہیں تو کل آپ کو ماننا پڑے گا، آپ کو ان کا فرانسک کروانا پڑے گا۔ جس طرح وزیر اعظم نے کہا کہ آپ تو وزرائے اعظم اور سیاستدانوں کو گریبانوں سے پکڑ کے جیلوں میں پھینکوا دیتے ہیں، تو آج تک کتنے جج جیل میں گئے ہیں؟ کرپٹ پریکٹسز کی بنیاد پر کتنے ججز کو جیلوں میں جانا پڑا ہے؟ اس سوال کا جواب کسی کے پاس بھی نہیں ہے۔ یہ اپنے آپ میں حیران کن ہے۔ تو دوسری طرف جب جو ہے وہ وزیر اعظم نے کہا کہ عمران خان سے ہم تب بات کریں گے جس طرح انہوں نے مسلح افواج کے خلاف ٹرولنگ کروائی، مہم چلائی اور ان کی توہین اور تذلیل کی، اس پر وہ قوم سے معافی مانگیں تو ہم بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ اس وقت ہوا جب عمران خان کہہ چکا تھا کہ میں آئین کی بالادستی کے لیے ہر قسم کی اے پی سی میں بیٹھنے کے لیے تیار ہوں۔ ناظرین یاد رہے کہ یہ وہی عمران خان ہے جو کل تک کہتا تھا کہ میں دہشت گردوں کے ساتھ بیٹھ سکتا ہوں، میں طالبان کے ساتھ بیٹھ سکتا ہوں، لیکن اس حکومت کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتا، میں ان سے کوئی بات چیت نہیں ہوگی۔ اور وہی عمران خان آج کہتا ہے کہ میں ہر قسم کی اے پی سی میں بیٹھنے کے لیے تیار ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے قبول کرو تو میں آنے کے لیے تیار ہوں، تو مجھے کسی بھی صورت میں قبول کیا جائے۔
تو اب معاملہ قبولیت کا یہاں تک پہنچ چکا ہے. تو بہرحال ناظرین اس وقت جو ہے وہ آج جو پارلیمان میں دو اہم چیزیں ہوئی ہیں. ایک اہم چیز یہ ہوئی ہے کہ اتفاق کی رائے سے ایک جو ہے وہ قرارداد منظور کی گئی ہے. یہ قرارداد اپنا وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب صاحبہ نے پیش کی. اس قرارداد میں کیا کہا گیا ذرا ملاحظہ فرما لیں. محترمہ مریم اورنگزیب صاحب. شکریہ جناب اسپیکر صاحب. جناب اسپیکر آپ کی اجازت سے میں ایوان کے اندر ایک قرارداد پیش کرنا چاہتی ہوں اگر آپ اجازت کیجیے. شکریہ اسپیکر صاحب. یہ ایوان سیاسی معاملات میں عدلیہ کی بے جا مداخلت کو سیاسی عدم استحکام کا باعث سمجھتا ہے. یہ ایوان سو موٹو کیس 1/2023 میں 4 جج صاحبان کے فیصلے اور رائے کی تائید کرتے ہوئے اس پر عمل درآمد کا مطالبہ کرتے ہوئے یہ توقع رکھتا ہے کہ اعلیٰ عدلیہ سیاسی و انتظامی معاملات میں مداخلت سے گریز کرے گی. یہ ایوان قرار دیتا ہے کہ الیکشن کمیشن ایک آزاد، خود مختار آئینی ادارہ ہے جو آئین کے آرٹیکل 218 کے تحت شفاف اور آزادانہ انتخابات کرانے کا پابند ہے. الیکشن کمیشن کے آئینی اختیارات میں مداخلت نہ کی جائے اور الیکشن کمیشن کو اس کی ثوابدید کے مطابق سازگار حالات میں الیکشن کا انعقاد کرانے دیا جائے. یہ ایوان یہ بھی قرار دیتا ہے کہ ملک میں معاشی استحکام کے لیے سیاسی استحکام ضروری ہے. یہ ایوان سمجھتا ہے کہ آرٹیکل 218 کی روح کے مطابق شفاف اور آزادانہ انتخابات کے لیے آرٹیکل 224 پر مکمل طور پر عمل کرتے ہوئے تمام اسمبلیوں کے انتخابات بیک وقت غیر جانبدار نگران حکومتوں کے تحت ہونے چاہیے تاکہ حقیقی سیاسی استحکام کی طرف بڑھا جا سکے. یہ ایوان قرار دیتا ہے کہ وہ دستوری معاملات جن میں اجتماعی دانش درکار ہو اور اس کا مطالبہ بھی آ جائے، ایسے معاملات کو سماعت عدالت عظمیٰ کا فل کورٹ کرے. تھینک یو اسپیکر صاحب. ناظرین اس قرارداد کے علاوہ آج جو چیز ہوئی ہے وہ ہوئی ہے کہ جو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر میں پروسیجر ترمیمی بل 2023 پیش کر دیا گیا اور اعظم نذیر تارڑ جو وزیر قانون و انصاف ہے انہوں نے پیش کیا اور اسپیکر نے اس بل کو جو ہے وہ اپنا قانون اور انصاف کی جو پارلیمانی کمیٹی ہے اس کے سپرد کیا ہے. وہ اس کے لیے اس حوالے سے وہ اپنی رپورٹ پیش کرے گی، سفارشات پیش کرے گی جس کی بنیاد پر یہ بل پارلیمان میں بحث کے لیے پیش کر لیا جائے گا اور اس کے بعد پھر اس کی منظوری ہوگی. تو یہ بل کیا ہے میں پہلے بھی آپ کو دکھا چکا ہوں، اس وقت بھی آپ کی اسکرین پر ہے کیونکہ اس وقت ایک پیج مسنگ تھا، اب یہ ایک پیج اس میں شامل ہے. تو یہ چیزیں آپ دیکھ سکتے ہیں. آج یہ پارلیمان میں ہوا ہے اور پارلیمان میں آج نہیں تو کل یہ چیز ہونی تھی. اور آج جو عمران خان کا اپنا وزیر اعظم شہباز شریف کا جو لب و لہجہ تھا وہ سچ میں ایک پرائم منسٹر والا لب و لہجہ تھا. اب اس لب و لہجے کے پیچھے اب نواز شریف ہیں یا پھر مریم نواز ہیں یہ تو میں نہیں جانتا، لیکن جو آج اپنا ہوا ہے پارلیمان کے اندر وہ اپنی ایک یوں سمجھ لیں کہ اب ایک مثال قائم ہو گئی ہے. ناظرین عمران خان نے جو ہے وہ کہا ہے کہ میں آئین کی پاسداری کے لیے ہر طرح کی آل پارٹیز کانفرنس میں بیٹھنے کے لیے تیار ہوں. انہوں نے جو ہے وہ کونسل آف پاکستان نیوز پیپرز ایڈیٹرز کی جو ہے CPNE کے صدر کاظم خان سے انہوں نے ملاقات کی اور اس ملاقات میں انہوں نے کہا کہ جی جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ الیکشن مقررہ تاریخ سے آگے گئے تو سمجھیں گے کہ قانون ختم، الیکشن کی تاریخ مافیا کی سیاسی موت ہے اور یہ ان کا جی اپنا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں اپنا ایوان میں جو ترمیمی بل پیش کیا گیا اس میں اعظم نذیر تارڑ صاحب نے جو وہ بل پیش کیا اس کا میں آپ کو پورا متن پڑھ کے سنا دیتا ہوں. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے سپریم کورٹ پریکٹسز اینڈ پروسیجر میں ترمیم کا بل 2023 ایوان میں پیش کر دیا. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا جس میں عدالتی اصلاحات ترمیمی بل کا مسودہ منظور کیا گیا. ترمیمی بل کے مطابق از خود نوٹس کا فیصلہ
3 सीनियर जजेस करेंगे। 3 रुकनी सीनियर जजेस की कमेटी आज खुद नोटिस का फैसला करेगी। तरमीमी बिल के तहत आज खुद नोटिस के खिलाफ अपील का हक होगा और 30 दिन में अपील दायर हो सकेगी। अपील को 2 हफ्तों में फिक्स किया जाएगा। आजम नजीर तारड़ साहब ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर में तरमीम का बिल जो है वो ईवान में उन्होंने जो पेश करने के बाद खिताब करते हुए वजीर कानून का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट अपने रूल्स खुद रेगुलेट करती है। 184(3) में सुप्रीम कोर्ट किसी मुकदमे में आज खुद नोटिस लेती है। आज खुद नोटिस के इस्तेमाल से सुप्रीम कोर्ट के वकार को नुकसान पहुंचा है। सिर्फ नुकसान नहीं पहुंचा है, बेपनाह नुकसान पहुंचा है। जस्टिस गुलजार ने जाते जाते जो कुछ करके गए वो कभी फरामोश नहीं किया जा सकेगा। जस्टिस साकिब निसार ने जो कुछ किया वो तारीख में यूं समझ रहे कि खून से लिखा जाएगा। बहुत कुछ हुआ है, तो मेरा नुकसान तो बेपनाह पहुंचा है जी। उन्होंने मजीद कहा कि वो दौर भी देखा जब मामूली बातों पर सो मोटो लिया जाता रहा। माजी में बहुत सारे केसेस में नजरसानी अपील सुनने में ताखीर की गई। गुज़िश्ता रोज 2 जज साहिबान का जो मौक़िफ़ आया है उसने मजीद तशवीश पैदा कर दी है। आजम नजीर तारड़ का कहना था कि जो मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में दायर होगा वो एक कमेटी किसी बेंच को भेजेगा। कमेटी तय करेगी कि मामला इंसानी हकूक का है भी कि नहीं। उन्होंने मजीद कहा कि असखुद नोटिस का मामला कम अज कम 3 रुकनी बेंच को भेजा जाएगा और असखुद नोटिस में 3 सीनियर जजेस जिनमें चीफ जस्टिस भी शामिल होंगे। उसके बाद ईवान में जो है वो बिल बहस के लिए बहस की गई और बाद स्पीकर कौमी असेंबली राजा परवेज शरफ ने बिल जो है वो कामा कमेटी बनाए कानून और इंसाफ को भेज दिया और कहा कि ऑर्डर ऑफ द डे पे ये था कि सुप्रीम कोर्ट से मुतालिक बिल आज ही पास किए जाएं। ईवान की राय के मुताबिक दोनों बिल लॉ एंड जस्टिस कमेटी को भेजे जा रहे हैं। उन्होंने रूलिंग दी कि सुप्रीम कोर्ट से मुतालिक दोनों तरमीमी बिल कमेटी को भेजे जाते हैं और कमेटी से दरख्वास्त है कि रिपोर्ट जल्द ईवान में पेश करे। और दूसरी जानिब जो है वो कौमी असेंबली की कामा कमेटी कानून व इंसाफ का इजलास कल सुबह होगा जिसकी सदारत चेयरमैन महमूद बशीर विर्क करेंगे। और ये भी इतलात है कि जो कमेटी है कामा कमेटी कानून और इंसाफ कल ही जो है वो बिल मंजूर करके ईवान में रिपोर्ट देगी और उसके बाद कौमी असेंबली कल अदालती इस्लाहात तरमीमी बिल की हतमी मंजूरी देगी और फिर मुजवजा बिल जुमेरात को सेनेट में मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। तो नाज़रीन ये थी असल में मामला था। तो जैसा कि अब तरमीम जो अपना वो जो करारदाद मंजूर हुई है वो तो आपने मरियम औरंगजेब साहिबा के ज़बानी सुन ली। तो नाज़रीन मसला ये है कि जिस तरह मैंने कहा कि एक अरसे से जंग चल रही थी, अब जिस तरह मैंने कहा कि आखिर सुप्रीम कोर्ट फरार अख्तियार क्यों कर रही है, सुप्रीम कोर्ट फुल कोर्ट तश्कील देने से फरार अख्तियार क्यों कर रही है, उसकी जो बुनियादी और अहम वजह है वो ये है कि जस्टिस जो है वो उमर अता बंदियाल साहब नहीं चाहते कि उनका सामना जो कोर्ट के मोस्ट सीनियर जजेस हैं उनसे हो। क्योंकि आपको याद होगा कि जो है वो जो पब्लिक अपना जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास हुआ था जिसकी ऑडियो बाद में रिलीज हुई थी, उसमें चीफ जस्टिस साहब जो थे वो मीटिंग छोड़कर भाग गए थे क्योंकि उनको पता है कि जो कुछ होता है वो रूल्स ऑफ प्रोसीजर के खिलाफ होता है, जो कवानीन होते हैं उनके खिलाफ होता है और जो मेजॉरिटी होती है जो भी चीज़ें होती हैं उनको रूल्स को बाईपास करके किया जाता है। जिस तरह उस वक्त जो है वो सीनियरिटी लिस्ट को बाईपास करके जो है वो जजेस को एलिवेट किया जा रहा था, ठीक उसी तरह अब ये मामलात हैं कि सीनियर जजेस अगर आकर जस्टिस उमर अता बंदियाल के सामने बैठेंगे तो फिर जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब वो कुछ नहीं कर पाएंगे जो कुछ करना चाहते हैं। मैंने कहा ना कि अब ये मामला आईनी नहीं है, आईनी बहरान को पैदा करने की कोशिश की गई जो नाकाम हुई। इस वक्त भी ये मामला आईनी नहीं है, इसको हम कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर नहीं कहेंगे। हाँ, कॉन्स्टिट्यूशनली इसको कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस क्रिएट करने की कोशिश जरूर कह सकते हैं हम। ये कोशिश थी मुल्क को एक आईनी बहरान से दो चार करने की। अब जहां तक ये कहना
کہ جی اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو ہم ججز کی تنخواہوں میں سے کٹ لگائیں. تو اب ججز کی تنخواہوں میں تو ویسے بھی میرے خیال میں مور دین 35% کٹ لگنا چاہیے, کیونکہ آپ لوگ جتنے کرائسس کریٹ کرتے ہیں اتنا آپ انصاف کی فراہمی میں آپ جو عدلیہ ہے وہ ناکام ہے. عدالتوں میں لاکھوں کیسز زیر التوا ہیں اور ججز اپنے انا کی تسکین اور اپنی مرضی کے کیسز چلاتے ہیں اور اپنی مرضی کے کیسز سنتے ہیں. تو اس لیے آپ لوگوں کی تو تنخواہ میں مور دین 35% کٹ تو ویسے ہی لگنا چاہیے. تو معاملہ یہ ہے کہ اگر آپ جو آپ کو اتنا, میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی کہا کہ آپ اس آئین کی کوکھ سے نکلے ہیں, اور یہ بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ آپ ان الیکٹڈ باڈی ہیں, تاہم آپ صرف ایک کانسٹیٹیوشنل باڈی ہیں. وہ کانسٹیٹیوشن جس کو الیکٹڈ باڈی نے سلیکٹ کیا ہے, الیکٹڈ پارلیمان نے جو ہے وہ اپنا بنایا ہے اور اس کو جو ہے وہ ایک تشکیل دیا ہے, اس کو وجود دیا ہے, اس کو جنم دیا ہے, اس کو ایک شکل دی ہے, اس کو ایک صورت دی ہے اور اس کو ایسے ڈھانچے میں ڈھالا ہے کہ جس کے مطابق آج ہمارے ملک کا نظام چل رہا ہے. اور جب بھی آپ فل اسٹاپ اور کاما کو بھی ادھر سے ادھر کرنے کی کوشش کرتے ہیں ملک میں انتشار پیدا ہوتا ہے. تو بہرحال آپ جو ہے وہ بہتری اسی میں ہے کہ آپ جو حقیقت اور سچ کا سامنا کریں اور فل کورٹ جو ہے وہ تشکیل دیں. اور آپ کو پتا ہوگا کہ پاکستان بار کونسل نے بھی ایک پریس ریلیز جاری کی ہے کہ جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے سپریم کورٹ کے اندر وہ بہت زیادہ بڑھ گئی ہے, اور اس پولرائزیشن کو روکنے کے لیے ایک ہی طریقہ ہے کہ فل کورٹ تشکیل دیا جائے تاکہ اس معاملے کو کانسٹیٹیوشنل وے میں اور پراپرلی دیکھا اور حل کیا جا سکے. تو ناظرین, اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ.